आज मैंने अफ्तारी की, एक खजूर खाई है या दो खाई होंगी। तो दो खजूरें, मेरे सारे घर वालों ने खजूरें सिर्फ खाई। खजूरें खाने के बाद मैंने डायरेक्ट खाना खाया है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? रमज़ान मुबारक का महीना शुरू हो चुका है और आज रमज़ान मुबारक का पहला रोज़ा हमने रखा। और अफ्तारी के ऊपर मेरा एक मैसेज जो मैं अपने दोस्तों से शेयर करना चाह रहा था। कल की वीडियो में मैंने अपने दोस्तों से शेयर किया था कि रमज़ान मुबारक कितना बाबरकत महीना है और उस महीने में हमें किस तरह के काम करने चाहिए। रमज़ान मुबारक की बरकतें, रहमतें और स्पेशली जहन्नम से आज़ादी की जो नवीद मिलती है इस महीने में। और मैंने ये भी जिक्र किया था कि पाकिस्तान से बाहर जो नॉन मुस्लिम कंट्रीज़ हैं वो कैसे मुसलमानों के लिए सहूलियात वहाँ पहुँचाते हैं इस महीने में, और मुसलमानों के लिए डिस्काउंट्स होते हैं खाने पीने की चीज़ों में, कपड़ों में, ईद की शॉपिंग में और बाकी चीज़ों के हवाले से अनमैच्ड डिस्काउंट्स आपको मिलते हैं। जबकि पाकिस्तान एक मुसलमान मुल्क है और यहाँ पे बदकिस्मती से हम इस महीने को एक अपॉर्चुनिटी समझते हैं और हम ये समझते हैं कि इस महीने में हम जितना किसी को ज़िबा कर सकते हैं, जितने एक्स्ट्रा प्रॉफिट्स कमा सकते हैं, ज़ख़ीरा अंदोज़ी जितनी कर सकते हैं और रोज़ादारों को जितना तंग कर सकते हैं उतना करें। इस हवाले से रमज़ान मुबारक का महीना आते ही महंगाई की एक बड़ी लहर शुरू हो जाती है, जो इससे पहले मैं आपसे काफ़ी दफ़ा वीडियोस में शेयर कर चुका हूँ कि हिस्ट्री की हाईएस्ट इन्फ्लेशन हम फेस कर रहे हैं। इतनी इन्फ्लेशन मेरी ज़िंदगी में नहीं देखने में आई। जिन चीज़ों की कीमतें कुछ अर्सा पहले, 2 साल पहले वो 10, 20, 30 रुपये हुआ करती थी, अब वो 200, 300 रुपये पे चली गई हैं। आम आदमी की इनकम में इजाफा उस तरह नहीं हुआ, बल्कि कई लोग तो जॉबलेस हो गए इन बुरे हालात में। इंपोर्ट्स पे पाबंदी है, इंपोर्ट बेस्ड जितने बिजनेसेस थे वो आलमोस्ट बंद हो चुके हैं। टेक्सटाइल मिल्स के हवाले से मैंने आपसे जिक्र किया कि टेक्सटाइल मिल्स भी इस वक्त जो है वो तबाही के दहाने पे खड़ी हैं, और जो हमारी एक्सपोर्ट लास्ट ईयर हाईएस्ट थी टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट्स, और हमारी बंद यूनिट्स भी चलना शुरू हो गए थे। अब ऑलमोस्ट सारे यूनिट्स जो हैं वो बंद पड़े हैं क्योंकि उनको रॉ मटेरियल नहीं मिल रहे, इंपोर्ट्स पे पाबंदी है। स्टेट बैंक उनको एलसीज खोलने की इजाज़त नहीं देता। इन सारे अवामिल के बावजूद रमज़ान मुबारक का महीना आ चुका है। रमज़ान मुबारक में लोग सहरी और अफ्तारी का खुसूसी एहतराम भी करते हैं और एहतमाम भी करते हैं, और स्पेशली अफ्तारी के ऊपर बहुत सारी रवायती डिशेस के साथ साथ फ्रूट्स के बहुत सारी चीज़ें भी शामिल होती हैं। पकोड़े, समोसे भी खाए जाते हैं। लेकिन स्पेशली मैंने देखा है कि फ़्रूट्स की कीमतें रमज़ान मुबारक में बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। मतलब मैं देख रहा था छोटे छोटे जो किन्नू हैं, बिल्कुल छोटे साइज़ के, वो 500 रुपये दर्जन से नीचे नहीं है, और वो भी खाने के काबिल नहीं है। उसके अलावा अगर आप सेब देखते हैं तो सेब की कीमत भी 500, 600, 700 रुपया, डिपेंडिंग अपॉन द क्वालिटी वो अवेलेबल है। तो एक छोटा ख़ानदान अगर ये सारे एहतमाम करे जो इससे पहले हम करते थे, तो उसको कम से कम 2 से 3 हज़ार रुपया की सिर्फ अफ्तारी के सामान की ज़रूरत पेश आती है। तो मुल्क के हालात, आपके ज़ाती हालात इस चीज़ की इजाज़त नहीं देते कि आप इतनी फ़जूल ख़र्ची करें। अल्दो कि इसको मैं फ़जूल ख़र्ची नहीं कहता, लेकिन फिर भी जब आप के हालात ख़राब हैं, आपकी इनकम नहीं बढ़ रही, और स्पेशली ये जो फ्रूट बेचने वाले हैं, ये पूरी चेन की मैं बात कर रहा हूँ, चाहे वो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, मंडी वाले हैं, या आगे जो आपको घरों पे सप्लाई करते हैं, या रेडी वाले जो हैं, वो इस कदर महंगे फ्रूट्स बेचते हैं कि शर्म आती है हमें कि ये लोग हैं फिर रोज़े रखते हैं, दाढ़ियाँ भी इनकी बड़ी बड़ी होती हैं। और मैंने आपसे शायद एक कुछ अर्सा पहले, पिछले साल या उससे भी शायद पहले, मैंने आपसे जिक्र किया था कि मैंने एक दफ़ा फ्रूट लिया, रमज़ान का चांद देखा जा रहा था, तो फ्रूट मुझे वो बड़ा रीज़नेबल मिला, और मैं वापस आ रहा था तो चांद नज़र आ गया, तो मैंने कहा चलो मैं कुछ और फ्रूट ले लेता हूँ। वही वाला फ्रूट, मैं उसी रेडी के पास गया, वही साहब बैठे हुए थे, और मैंने उनको कहा कि कुछ और फ्रूट भी वही वाला देते। उन्होंने कहा जी वो रेट नहीं, अब रेट बढ़ गया। मैंने कहा कैसे बढ़ गया, आप तो वहीं उसी रेडी पे बैठे हैं और 10 मिनट गुजरे हैं इस दौरान। उन्होंने कहा नहीं जी बढ़ गया है, यानी वो रेट डबल हो गया था मेरे 10 मिनट के अंदर अंदर। तो इसका मतलब है कि एक तो हमारी सोच जो है
وہ انتہائی غلیظ ہے، اور ہم ان روزہ داروں سے پتہ نہیں کس چیز کا بدلہ لے رہے ہوتے ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے پاس کیا سلوشن رہ جاتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس سال یہ کمٹمنٹ کرنی چاہیے کہ ہم رمضان مبارک میں فروٹس کے آئٹم جو ہیں وہ افطاری اور سحری میں استعمال نہیں کریں گے۔ آج میں نے افطاری کی، 1 کھجور کھائی ہے یا 2 کھائی ہوں گی، تو 2 کھجوریں، میرے سارے گھر والوں نے کھجوریں صرف کھائیں۔ کھجوریں کھانے کے بعد میں نے ڈائریکٹ کھانا کھایا ہے۔ ہاں، کچھ پکوڑے بنے ہوئے تھے، وہ پکوڑے ہم نے کھائے ہیں، اور اس کے بعد ہم نے گھر میں بنا ہوا جو افطاری کا سامان ہے وہ استعمال کیا ہے۔ نہ جیب پہ بھاری رہا، نہ بہت زیادہ مشکل میں پڑے۔ وہی سالن تھا، روٹی تھی، یا جو بھی آپ گھر میں پکاتے ہیں، اور میں بڑا خوش رہا آج۔ دوسرا، رمضان مبارک آپ کو کھانے کا مہینہ نہیں ہے، یہ تقویٰ کا مہینہ ہے، یہ اپنے آپ کو امپروو کرنے کا مہینہ ہے، اپنے احتساب کا مہینہ ہے، اللہ کی رحمتیں برکتیں سمیٹنے کا مہینہ ہے۔ اس مہینے میں ہم اللہ کی رحمتیں سمیٹیں، نہ کہ ہم کھانے پہ زیادہ زور دیں۔ اب یہ سوچیں کہ ہمارے آباء و اجداد، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اہل بیت اور ان کے جو صحابہ کرام تھے، وہ کس طرح افطاری کیا کرتے تھے۔ بہت سادہ افطاری کیا کرتے تھے، بعض دفعہ تو کھانے کو کچھ ہوتا ہی نہیں تھا۔ یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ جو قرآن مجید میں بھی موجود ہے کہ انہوں نے روزہ رکھا، شام کو افطاری کے لیے تھوڑا سا ان کے پاس سامان تھا، لیکن اسی وقت ایک شخص آ گیا مانگنے کے لیے، اس نے کہا جی میں بھوکا ہوں اور مسکین ہوں، تو سارا کھانا اٹھا کے اس کو دے دیا، پانی سے انہوں نے افطاری کر لی۔ دوسرے دن بھی ایسا ہوا، تیسرے دن بھی ایسا ہی ہوا، تو اللہ تعالیٰ کو یہ ادا اتنی پسند آئی کہ قرآن پاک کی آیتیں نازل ہوئیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی ضرورت کی چیزیں بھی اٹھا کر دوسروں کو دے دیتے ہیں۔ تو یہ جذبہ ایثار ہے جو ہمیں ہیلپ کر رہا ہوتا ہے۔ تو ہم لوگ یہاں پہ 1 مہینہ اگر صبر کر لیں، افطاری میں فروٹس کا استعمال بند کر دیں، نہ فروٹ چاٹ کھائیں، نہ فروٹس کی دیگر ڈشز کھائیں آپ، اور نہ بہت زیادہ فروٹس کا اہتمام کریں۔ جو افورڈ کر سکتے ہیں وہ 1 آدھ فروٹ جو ہے وہ لے لیں، اور بہت تھوڑے مقدار میں لیں۔ فروٹس کی افادیت اپنی جگہ پہ، لیکن اس مافیا کو بھی ہم نے شکست دینی ہے جو ہمارے جیبوں پہ ڈاکے ڈالتے ہیں اور اس پورے مہینے میں ہمارا ستیہ ناش کر کے رکھ دیتے ہیں۔ میں نے دیکھا ہے بہت سارے لوگ بیچارے قرضے لے رہے ہوتے ہیں اس مہینے میں، اور بہت برے حالات میں ہوتے ہیں، بہت مشکل سے اپنا مینیج کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ اپنے بچوں کے لیے کوشش کرتے ہیں کہ جی ہم ان کو اچھے سے اچھا کھانا کھلائیں۔ تو آپ سبزیاں کھائیں، فروٹس کھائیں، فروٹس کہہ رہا ہوں، دال کھائیں، آپ چاول بنا کے کھا سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ فروٹس سے اجتناب کریں۔ آپ دیکھیں ان کے فروٹس خراب ہونا شروع ہو جائیں گے، ان کے فروٹس خراب ہوں گے، آپ 15 دن انتظار کریں، 15 دنوں کے بعد آپ کو یہی فروٹ ہاف پرائس میں آپ کو ملے گا۔ لیکن مصیبت یہ ہے کہ ہم لوگ اس کا اہتمام نہیں کرتے، ہم لوگوں میں ایکا نہیں ہے، ہم لوگ باتیں کرتے ہیں اور ہم لوگ اپنی کمٹمنٹس پہ کھڑے نہیں ہوتے۔ یو کے میں دیکھ رہا تھا کہ ایک ایگزامپل ہے کہ جو ٹماٹر کی پرائسز ہیں وہ ایک دفعہ بہت ہائی ہو گئی، تو جو فوڈ کا جو منسٹر تھا اس نے اناؤنس کیا کہ آپ اپنی سالن میں ٹماٹر کا استعمال بند کر دیں، اور اگلے 2 دنوں میں جو ان کے ہیڈ تھے فروٹس ایسوسیشنز کے اور یہ لوگ، یہ سبزیوں کے، یہ لوگ آئے ان کے پاس اور ان سے ریکویسٹ کی کہ ہم اب پرائسز بہت کم کرنے کو تیار ہیں، آپ لوگوں سے جو آپ نے جو کمٹمنٹ کی ہے، لوگوں سے یہ کہا ہے کہ یہ آپ ٹماٹر کا استعمال بند کر دیں، آپ یہ کائنڈلی ان سے کہیں گے وہ استعمال کرنا شروع کر دیں، کیونکہ یہ پیریشیبل آئٹمز ہیں، یہ خراب ہو جاتے ہیں۔ تو آج آپ سے میں کمٹمنٹ لیتا ہوں، میں نے تو آپ کو بتا دیا کہ میں نے آج کوئی فروٹ استعمال نہیں کیا سوائے کھجور کے، اور کھجور میرا خیال آپ 1 کلو لے لیتے ہیں، آپ کو مہنگی بھی ملتی ہے، تو آپ وہ پورا مہینہ آپ کا چل جائے گی، کھجور خراب ہونے والا آئٹم نہیں ہے۔ اس کے علاوہ آپ فروٹ اس مہینے میں استعمال نہ کریں، اور دیکھیں اگر آپ نے یہ کمٹمنٹ آنر کی اور پوری قوم اس پہ ساتھ دے تو یقین کریں کہ یہ کوڑیوں کو بہاؤ آپ کو یہ فروٹ ملے گا۔ یہ ظالم لوگ ہیں، ان لوگوں نے ہمارے بچوں کے منہ سے جتنی صحت افزا چیزیں ہیں وہ چھین لی ہیں۔ مجھے یاد ہے کہ بچپن میں ہم بالکل جس کو کہتے ہیں نا سیر ہو کے فروٹ کھایا کرتے تھے، 10 روپے کا فروٹ لے لیے پورا دن کھاتے رہتے تھے، اور آج یہ حالات ہیں کہ آج ہم 1000 روپے کا فروٹ لیتے ہیں تو وہ سمجھ نہیں آتی کہ کس کو دیں، آدھا دانہ بھی نہیں آتا۔ تو میں یہ کمٹمنٹ کرتا ہوں انشاءاللہ
کہ اس مہینے میں کوشش کروں گا کہ میں فروٹ کا استعمال نہ کروں، اور میرے ساتھ اگر آپ لوگ ایگریڈ ہیں تو آپ بھی یہ کوشش کریں اور اس مافیا کو شکست دیں، اس پروفیٹیرنگ کے بزنس کو جس نے یہ تہیہ کیا ہوتا ہے کہ رمضان کا مہینہ آتے ہی ہم نے لوگوں کی جیبوں پہ ڈاکے ڈالنے ہیں اور ان کو سکون سے اللہ کی یاد نہیں کرنے دینی، ان کو شکست دیتے ہیں۔ تو میری کچھ باتیں اگر تلخ لگی ہیں تو اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں۔ تو رمضان المبارک کا مہینہ آپ کو مبارک ہو، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اجازت دیجیے گا، اللہ کے پاس، السلام علیکم۔